وہ سنگ گراں جو حال ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے، ہمراہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پجا کر دم لیں گے۔ یہ بات آیا ہے دنیا پر، ہم پول بھی ہے تلوار بھی ہے، یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے۔ ارباب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے۔ ہم ایک خدا کے قائل ہے، پندار کے ہر بت توڑ دیں گے، ہم حق کے نشاں ہیں دنیا میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے۔ جو سینے دشمن چاک کرے، باطل کو مٹا کر خاک کرے، یہ روز کا قصہ پاک کرے، وہ ضرب لگا کر دم لیں گے۔ یہ فتنہ و شر کے پروردہ، تخریب کے سامان لاکھ کرے، ہم بزم سجانے والے ہیں، ہم بزم سجا کر دم لیں گے۔ یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو، ہم راہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پہ جا کر دم لیں گے۔ اس دیش کے ذرے ذرے کو ہم اپنے خون سے سینچیں گے، اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا کر دم لیں گے۔ جس خون شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین، اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے۔